تقدیر کا قاضی ہے. ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ کیا ہمارا معاشرہ اتنا بھانج ہو گیا ہے کہ ہمیں کوئی صالح افراد ہی نصیب نہیں ہوتے کہ ہم اوپر ان مناصب پر بھیجنے کے لیے جو ہے وہ ان کو ووٹ دے, ان کو منتخب کریں. میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہم یہ بات کہتے ہیں جی کیا کریں, کوئی ہمیں قیادت ہی نظر نہیں آتی ہے, کوئی ہمیں کوئی سیکنڈ آپشن ہی نظر نہیں آتا ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ کا یہ اصول ہے, جب قومیں اپنے اندر کو بدلتی ہیں تو اللہ ان پر رحمتوں کی چھتڑیاں تان دیتا ہے. جب بحیثیت قوم ہم تبدیل ہوں گے تو اللہ ہمیں راستے دے گا, بلکہ اللہ فرماتا ہے لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا کہ پھر ہم راستہ نہیں کئی راستے کھول دیتے ہیں تمہارے لیے. تو جب ہم خود آمادہ نہیں ہوں گے اور اس بے یقینی اور تذبذب کی کیفیت میں ہوں گے تو پھر ہمارے ساتھ یہی ہوتا رہے گا. تو اس لیے ہمیں خود اپنی تربیت کی اور اپنے شعور کی تہذیب کی ضرورت ہے, تاکہ ہم ایک صالح معاشرے کی تشکیل کے بعد ایک صالح حکومت کا تصور, دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی, ہمارے بعد جو لوگ آزاد ہوئے تھے وہ اقبال نے کہا تھا ہمالا کے چشمے ابلنے لگے اور گراں خواب چینی سنبھلنے لگے, کہ وہ جو خواب میں سوئے ہوئے چینی تھے وہ سنبھلنے لگے اور ہمالا کے چشمے ابلنے رہے. لیکن مسلمان ابھی اسی تک, مسلمان بجھی عشق کی آگ اندھیرا ہے, مسلمان نہیں خواب کا ڈھیر ہے. تو یہ بھی تک جو ہے وہ خواب کی ڈھیری بنا رہا ہے. دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی, جاپان کہاں چلا گیا, چائنا کہاں چلا گیا, دنیا کے اندر جو ہے وہ جھونپڑیوں میں رہنے والے آج جو ہے وہ اقتصادی ترقیوں میں چھلانگیں لگا کے آگے بڑھ رہے ہیں, لیکن ہم وہاں کے وہاں 70 سال سے میں نوچا جا رہا ہے, میں توڑا جا رہا ہے. اور آج بھی ہم جو ہے وہ جس طرح یہ دیکھو 2, 4, 5, 10 اگر سوسائٹیاں ہیں اچھے انداز سے آپ لوگ زندگی گزار رہے ہیں تو یہ ایک چند مثالیں ہیں. معاشرے کا 90% لوگ ان گلیوں میں گزرتا رہتا ہے کہ آپ وہاں سے گزریں تو اتنا تعفن ہے کہ آپ کو ناک پر کپڑا رکھنا پڑے, اور وہاں وہ زندگی گزار رہے ہیں اور اسی زمین سے نکلتا ہوا گندا پانی پینے پہ مجبور ہے. یار ہمارا جو دیوالیہ پن جو ہے وہ مذہبی طور پہ ہوا تھا وہ تو ہوا تھا, ہمیں ایک انسانی زندگی جینے کا بھی حق اس ملک کے اندر نہیں ہے. تو اس لیے ہمیں اپنے شعور کی تہذیب کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا, اور اس کے لیے مجھے تو صرف میرے بارے پوچھا جانا ہے, یا میں آپ لوگوں تک کوئی بات پہنچا سکتا ہوں یا جن لوگوں تک بات پہنچا سکتا ہوں, مجھے تو صرف اتنا سوال ہونا ہے. میں یہ سوچتا ہوں کہ میں ایک یا 10-20 لوگ اگر اپنی شعوری تہذیب کے ساتھ آگے بڑھے گے بھی تو پھر ہمارے سے کیا ہوگا. ایسا نہیں ہوتا, جب اندھیرا چھا جاتا ہے تو جگنو اپنی پیٹھ پہ لالٹین باندھ کے اکیلا ہی میدان میں آ جاتا ہے, وہ کہتا ہے میں اپنے حصے کا چراغاں تو کروں. تو ہمیں اپنے حصے کی روشنی ضرور پھیلانی چاہیے, باقی ہم سے اتنی پوچھ ہونی ہے جس کے ہم ذمہ دار ہیں. کو انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارۃ کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ. اس لیے ہمارا وزن اس پرڑے میں ہونا چاہیے جو خیر کا پرڑا ہے, جو شر کا پرڑا نہیں ہے, اور ہم کبھی بھی کسی صورت کے اندر کسی گناہ کسی بدی کے معاون ممد مددگار نہ بنے, نہ اپنے قول سے, نہ اپنے عمل سے, نہ اپنے رویے سے, اور نہ اپنی کسی ضرورت سے. بعض کار سمجھتے ہیں یہ ضرورت ہماری اجتماعی ہے اس کے لیے ہم ایسے کر سکتے ہیں. وہ الیکشن کا زمانہ آتا ہے تو میں دیکھتا ہوں بینر لگے ہوئے ہوتے ہیں کہ گیس دو ووٹ لو, بعض آبادیوں میں لگے ہوتے ہیں, بعض جگہ پہ گلی بنا دو ووٹ لو. تو میں کہتا ہوں کہ جو شخص اپنی ذاتی ضرورت کے لیے قیمے والے نان پہ ووٹ دیتا ہے, آج اگر وہ گیس کے بدلے میں ووٹ دے رہا ہے یا نالی یا گلی کے بدلے میں ووٹ دے رہا ہے, تو یہ بھی تو اس ضرورت کے بدلے کے اندر اپنی ضمیر کی آواز بیچ رہا ہے. تو میاں گیس کے بدلے میں اور جو ہے وہ گلی اور نالی کے بدلے میں ووٹ دینا, جب قوموں کے یہ اجتماعی بات کر رہا ہوں, جو چند پیسوں ٹگوں کے عوض اپنا سب کچھ بیچتے ہیں, میں ان کی بات نہیں کر رہا, وہ تو معاشرے کی تل چھٹے گرے ہوئے لوگ ہیں, لیکن یہ سمجھتے ہیں یہ کوئی ہم اجتماعی کام کر رہے ہیں. وہ ایک شخص بدکار بھی ہے, ایک شخص کرپٹ بھی ہے, خائن بھی ہے, لیکن ہمارا مطالبہ کیا ہے کہ ہمیں گیس ملنی چاہیے, تیری کرپشن کو ہم جواز اپنے ووٹ سے فراہم کرتے ہیں, ہماری گلی بننی چاہیے, ہماری سڑک بننی چاہیے, ہمیں سیوریج ملنی چاہیے, تو جو مرضی کر ہم تمہیں ووٹ دیتے ہیں, پھر ضمیر کدھر گیا. تو یہ جو یہ بھی ہمارے ہم سمجھتے ہیں یہ ہم سودا نہیں کر رہے, یہ بھی ہم سودا کر رہے ہیں اپنے ضمیر کا, اور اس کو سند جواز دے رہے ہیں اپنے ووٹ کے ساتھ. تو قوم کب باشعور ہوگی, کب ہم کھڑے ہوں گے؟ اس لیے یہ وقت اب آنا چاہیے. اب تو ہماری ناموس پہ, ہماری آبرو پہ, ہماری عزتوں پہ, حتیٰ کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آبرو اور ختم نبوت پر ڈاکہ زنی کی وارداتیں ہوئی ہیں. تو میرا خیال ہے اگر اب بھی ہم آنکھیں نہیں کھولیں گے تو پھر تقدیر کا قاضی ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گا. کل
میں احمد آباد میں رات کو وہ بیان کے بعد بیٹھا تو کھانا تھا ہمارا, تو میرے سیدھے ہاتھ میں مسلم لیگ نون اور الٹے ہاتھ میں پی ٹی آئی ہے اور ایک طرف جمعیت. بھائی بیان میں تو سب طرح کے لوگ آتے ہیں نا, تو نون کا اور پی ٹی آئی کا کیا ہو گیا آپس میں بحث. میں بیٹھا ہوا ہوں اور آپس میں ان دونوں کی کیا چھڑ گئی, وہ کہہ رہے مسلم لیگ نون جو ہے نا وہ کرپٹ ہے اور نواز شریف کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا. تو جو نون کے حامی تھے وہ کہہ رہے بھائی 1978 کی رپورٹ ہے کہ وہ کیا یہ فیملی پہلے سے کیا ہے مالدار ہے. کہ آپ ذرا اخبار پڑھیں پرانے, ٹھیک ہے. پھر انہوں نے الزام لگایا کہ پی ٹی آئی کے سربراہ کے پاس یہ سب کچھ کہاں سے آیا. انہوں نے 75 کی رپورٹ پیش کر دی. انہوں نے کون سی رپورٹ پیش کر دی کہ بھائی وہ فلاں اخبار میں یہ چھپا تھا کہ پی ٹی آئی کے سربراہ جب وہ یعنی کھیل میں اتنا مشہور بھی نہیں تھے وہ سربراہ صاحب, تو یہ کچھ تھا. بحث ہو رہی ہے تو میں نے کہا بھائی یہ صبح سب تک بحث چلتی رہے گی, ہمیں پتلی گلی سے نکلنا ہے, یہ مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ ڈبیٹ کے ذریعے دنیا کا ہر مسئلہ کیا ہو جائے حل ہو جائے. ہاں کہیں بہت ہی واضح طور پر غلطی ہو نا, اس کے بارے میں تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی. سیاست کے معاملے میں دو کے بجائے 10 رائے ہو سکتی ہیں. مجھ سے وہ پوچھنے لگے کہ آپ کس کو ووٹ دیں گے, میں چوڑے میں آ گیا نالے گلے میں. اب میں یہ بھی ایک بتا دوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ اختلاف کیسے ہوتا ہے, ہر آدمی کا سوچنے کا انداز مختلف ہوتا ہے. ان لیے آپ کس کو ووٹ دیں گے, میں نے کہا میں کسی کو ووٹ دوں یا نہ, کس کو ووٹ دینا تو چاہیے, ووٹ دینا تو ضروری ہے, کس کو دوں گا. اول تو یہ میں ابھی فیصلہ نہیں کروں کیونکہ گراؤنڈ ریئلٹی چینج ہوتی رہتی ہے نا. میں ایسا بیٹھ جاؤں کہ میں نے فلاں کو ووٹ دینا ہے اور ٹھان لوں تو یہ ظلم اور زیادتی ہے. ہو سکتا ہے بھائی آپ کی رائے اس وقت کیا ہو جائے, چینج ہو جائے. تو میں نے کہا میں اصول اور ضابطہ بیان کر دیتا ہوں, اس اصول کے مطابق ووٹ دوں گا. جب الیکشن کا وقت آئے گا تو اس اصول کے مطابق دیکھوں گا, جو اس پہ پورا اتر رہا ہوگا اس کو دے دوں گا. وہ کون اتر رہا ہے وہ اسی وقت غور کریں گے, ابھی کی ٹینشن نہیں. تو انہوں نے کہا وہ اصول بیان کریں. میں نے کہا بھائی ہمارا اصول یہ ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ کتنی جماعتیں ہیں جنہوں نے الیکشن میں حصہ لیا, ان کے بارے میں دیکھیں گے کوئی ایسا ہے جو دودھ سے دھلا ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو ظاہر ہے ایسا تو کوئی بھی, کیا خیال ہے, کوئی زمزم سے نہایا ہوا ہو یا دودھ سے دھلا ہوا ہو, گناہوں سے پاک صاف ہو, ایسا کوئی ہو, ایسا تو کوئی بھی نہیں ہے. تو ہم دیکھیں گے اس پہ. وہ فوراً کسی نے اعتراض کیا کہ بھائی پھر تو کسی کو بھی نہیں دینا چاہیے. میں نے ان سے کہا کہ جب آپ کسی کو ووٹ نہیں دیتے تو اپنے مخالف کو ایک ووٹ آپ دے دیتے ہیں. جو کہتے ہیں نا ہم الیکشن کا بائیکاٹ کریں گے, ووٹ نہیں دیں گے, تو آپ کا مخالف جو ہے نا اس کو ایک ووٹ خود بخود اس کا بڑھ جائے گا نا. تو ووٹ نہیں دے کے بھی ہر آدمی ووٹ دے رہا ہوتا ہے, یہ بہت ہی حماقت اور بیوقوفی کی بات ہوتی ہے کہ چونکہ سب دو نمبر ہیں ہم نے کسی کو بھی نہیں دینا. بھائی کوئی نہ کوئی تو آئے گا نا, آئے گا بھائی, آئے گا کوئی نہ کوئی تو آئے گا. تو جب کوئی نہ کوئی تو آئے گا تو ملک بغیر سربراہ کے چل نہیں سکتا. تو میں نے کہا بھائی ہمارا اصول کیا ہے کہ جو کم درجے کا نالائق ہوگا پہلے تو ہم یہ دیکھیں گے ان میں کم درجے کا نالائق کون ہے, اس کو ہم سب سے اچھا قرار دیں گے. دوسرے نمبر پر ہم یہ دیکھیں گے اس کم درجے کے نالائق کے جیتنے کا کچھ امکان بھی ہے یا نہیں ہے. ایسا تو نہیں پورے محلے میں ایک میں ہی اس کا حامی ہوں اور اپنا ووٹ خام خام میں ضائع کر کے آ جاؤں. کوئی دور دور کا بھی اگر کوئی جیتنے کا چانس نہ ہو تو پھر اس کو ووٹ دینا کیا ہے, میری رائے کے مطابق غلط. پھر اس کو کہو کہ بھائی آپ نیک شریف شرفا ہو لیکن فی الحال آپ ہماری فہرست سے خارج, کیونکہ ہمارے محلے سے میرے علاوہ آپ کا کوئی بھی حامی ہمیں نظر ہی نہیں آ رہا, تو کوئی فائدہ نہیں ہے. پھر ہم دیکھیں گے ایسی دو پارٹیاں جن میں کیا ہے, یعنی جس کے دن میں سے دونوں میں سے ایک کے جیتنے کا امکان ہو, ان میں سے پھر میں ایک کو سلیکٹ کروں گا کہ کم درجے کا نالائق کون ہے اور جو ہے اور اس سے بڑا نالائق کون ہے. تو یہ ہمارا اسٹائل ہے. تو ہر آدمی کا اپنا اسٹائل ہوتا ہے بھائی. کنارے کتا بھی پیاسا مرا تو عمر پوچھا جائے,
اور جب کوئی فریادی آ کر کہتا وا عمر، یہ عربی میں پکار کا صیغہ ہے، وا عمر، ہائے عمر، تو حضرت عمر یہاں ہاتھ باندھ لیتے، یہاں یہ نشانی ہے آخرت کی کہ آخرت میں ہر حاکم ہر حکمران جب آئے گا تو اس کے ہاتھ یہاں بندے ہوں گے ایسے، پھر وہ اپنی حکومت کا حساب دے گا، اگر حساب میں پاس ہو گیا تو پھر یہ ہاتھ چھوڑے جائیں گے، ورنہ انہی بندے ہاتھوں کے ساتھ آگے دھکا دے دیا جائے۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہاتھ یہاں باندھ لیتے، کہتے یا لبیک یا لبیک یا لبیک، عمر حاضر ہے، عمر حاضر ہے، عمر حاضر ہے۔ ایک رات گشت میں نکلے، صاحب نوکر غلام اسلم، روشنی نظر آئی، آگ جلتی نظر آئی، مدینے سے باہر وہاں پہنچے تو دیکھا ایک عورت ہنڈیا چڑھا کے بیٹھی ہے اور بچے چار پانچ بچے رو رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا بی بی یہ بچے کیوں رو رہے ہیں؟ تو اس نے کہا بھائی بھوک کی وجہ سے رو رہے ہیں۔ کہا اس نے کیا چڑھایا ہوا ہے؟ کہا اس میں تو کچھ بھی نہیں، پانی ہے، ان کو خالی چپ کرانے کے لیے چڑھایا ہوا ہے کہ روتے روتے سو جائیں گے، خالی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، میرا اور عمر کا حساب اللہ کی بارگاہ میں ہوگا۔ اسے نہیں خبر کہ عمر ہی کھڑے ہوئے ہیں۔ تو حضرت عمر رونے لگے کہ عمر کو تیرا کیا پتا؟ تو وہ کہنے لگے تو پھر ہمارا حاکم کیوں بنا ہے اگر ہمارا پتہ نہیں رکھتا؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے توڑ لگایا، بیت المال آئے بوری بھری غلے کی، اٹھانے لگے تو نوکر نے کہا میں اٹھاتا ہوں۔ کہا کیا مطلب ہے میرا بوجھ تو اٹھائے گا؟ 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت ہے اس شخص کی، اور بوری کندھے پہ اٹھائی اور دوڑ لگائی اور وہاں پہنچے اور ہانڈی میں گھی ڈالا، تھوڑا جو ڈالے، تھوڑا کھجوریں ڈالی اور ایک حلوہ میٹھا تیار خود تیار کیا، اور لکڑی میں پھونک مار رہے تھے تو دھواں داڑھی میں سے باہر نکل رہا تھا، یہاں تک کہ تیار ہوا اور پھر پلیٹ میں ڈال کے بچوں کے سامنے رکھا، بچے کھانے لگے، ہنسنے لگے۔ تو وہ کہنے لگی کہ بھائی عمر کی بجائے تو حکمران ہوتا تو زیادہ حقدار تھا۔ یہ نہیں کہا میں ہی عمر ہوں، کہا بہن کل تو آ جانا، میں عمر سے تجھے ملا دوں گا، جب تو آئے گی تو میں بھی وہیں ہوں۔ یہ نہیں بتایا کہ میں عمر ہوں، پھر بیٹھ کے ان بچوں کو ہنستے دیکھا، پھر اٹھ کے چلے تو کہنے لگے اسلم میں نے بچوں کو روتے دیکھا تھا، میرا جی چاہا کہ میں ان کو ہنستے دیکھ کر پھر یہاں سے اٹھوں، پھر یہاں سے اٹھوں۔ کہا تم کل آ جانا، میں تمہارا وظیفہ لگوا دوں گا امیر المومنین سے۔ میرے بھائیو، قوموں کے عروج و زوال کے جو اسباب ہیں وہ اندر بنتے ہیں، باہر نہیں بنتے، اندر بنتے ہیں، اندر۔ اور سب سے بڑی تباہی جو لاتا ہے وہ ظلم لاتا ہے، وہ ظلم لاتا ہے، ظلم لاتا ہے۔ یہ تو اس نبی کی دعا ہے کہ اگر آپ بیچ میں حائل نہ ہوتے تو ماں کی فریاد، مظلوم کی فریاد، دھوکے سے بھرے ہوئے بازار، نوجوانوں کی نافرمانیاں، طاقتور کا ظلم و ستم، یہ تو پھاڑ دیتا ہے زمین آسمان کو۔ اس کو دعا دو، دنیا سے جانے کا وقت آیا ہے، 12 ربیع الاول ہے، 7 جون 633 عیسوی، جبریل اندر آ کے کھڑے ہوئے، گرم دوپہر، آپ نے فرمایا کیا ہوا؟ کہ باہر موت کا فرشتہ کھڑا ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے۔ آپ نے کہا آ جائے، ملک الموت اندر آئے گا، السلام علیک یا رسول اللہ۔ یا رسول اللہ آپ پہلی ہستی ہیں جنہیں میں سلام کر رہا ہوں، میں نے آج تک کسی کو سلام نہیں کیا، آپ پہلی ہستی ہیں جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا پوچھ کے اندر جانا، بن پوچھے نہ جانا، جہاں موت بھی پوچھ کے داخل ہو، کیا کیا ہے اس کے ساتھ، کہاں نظر آتی ہے اس کی سیرت؟ صرف 12 دن کے جلسے کا نام سیرت ہے، صرف 10 دن کے رونے دھونے کا نام کربلا ہے، کربلا کا بھی مذاق اڑایا، سیرت کا بھی مذاق اڑایا۔ کہنے گئے یا رسول اللہ آپ پہلے ہستی ہیں، اللہ نے فرمایا ہے
آنا چاہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا. آپ نے فرمایا اچھا اگر میں کہہ دوں تو میری جان بھی نکالو گے؟ کہا جی آپ کی بھی نکالوں گا. تو آپ نے جبریل کو دیکھا، تو کیا کہتا ہے؟ تو جبریل کہنے لگے یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کے شوق، اللہ سے ایسی موت مانگو. ہائے ہائے کہ جب جانا ہو تو اللہ ملاقات کے شوق میں، ایسی موت نہ آئے کہ بھاگا ہوا مجرم پکڑا ہوا واپس لے جایا جا رہا ہو. آپ نے فرمایا اچھا جبریل ایک کام کرو، کہ واپس جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے، میں پھر جواب. یہ مسئلہ میرے نبی اگر نہ اٹھاتے آج تو میں بندر خنزیروں سے بھرا ہوا جہاں نظر آتا ہے. جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد کیا کرے گا. تاریخ پیچھے سامنے ہے کہ بندر بنا دی، خنزیر بنا دی، پتھروں میں دبا دیا، پانیوں میں بہا دیا، ہواؤں میں اڑا دیا، آگ میں جلا دیا، جھلسا دیا. تاریخ سامنے ہے انبیاء کی، تو ڈر رہے ہیں کہ کہیں میری امت بھی تو نافرمان ہوں گے تو ان کے ساتھ کہیں ایسا نہ ہو جائے. کہ جاؤ ملک الموت کھڑے رہے، جبریل واپس گئے، پیغام آیا یا حبیبی لا نقبلهم بعدك، اے میرے محبوب میں آپ کی امت کو آپ کے بعد تنہا نہیں چھوڑوں گا، تنہا نہیں چھوڑوں گا. الآن قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں، اللہم الرفیق الاعلی، اللہ مجھے بے شک اپنے پاس بلا لے، بے شک مجھے اپنے پاس بلا لے. اور دو نصیحتیں فرمائی جاتے ہوئے، الصلاۃ، اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، 90% نماز چھوڑ دی. اور میرے نبی کی فریاد تھی الصلاۃ، اے میری امت ایک نماز نہ چھوڑنا. وما ملکت ایمانکم، اور ایک میری امت کے غریبوں پہ رحم کرنا، اپنے ماتحتوں پہ رحم کرنا، اپنے ملازموں پر رحم کرنا، اپنے نوکروں پر رحم کرنا. یہ دو نصیحتیں سارے دین کا خلاصہ. ایک حقوق اللہ، اس میں نماز سب سے اہم، ایک حقوق العباد، اس میں غریب لوگ سب سے اہم. تو ایک طرف عبادت میں نماز کا ذکر، ساری عبادات اس میں آ گئی، اور انسانیت میں غریبوں کا ذکر، باقی طبقات بھی اس میں آ گئے.